अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद मतलूब महार। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सदाए हक। आज हम बात करेंगे बहावल नगर DHQ हॉस्पिटल में होने वाले इस अफसोसनाक वाक़े की, जहां मुबीना तौर पर डॉक्टर और अमले की लापरवाही ने एक कीमती जान ले ली। यह सिर्फ एक जान का नुकसान नहीं, बल्कि महकमा सेहत पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। हमारे साथ मौजूद हैं मरहुमा के लवाहिकीन। आइए उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम पहले तो अस्सलाम। आपको अफसोस है जी, और हम आपकी वालदा मोहतरमा के लिए दुआ गो भी हैं। अल्लाह पाक उनको बड़ी जन्नत अता फरमाए आमीन। जी। सबसे पहले आप ये बताएं कि हॉस्पिटल में जाने के बाद क्या सूरत हाल पेश आई आपके साथ? अस्सलाम वालेकुम। मैं सर हॉस्पिटल जब गया हूँ अपनी वालदा को लेके, तो वालदा के डायलिसिस चल रहे हैं, तकरीबन 1.5 से 2 माह हो गए। तो हॉस्पिटल में अक्सर जाता हूँ तो डॉक्टर वो उस वार्ड में होता ही नहीं है। कल मेरी वालदा की तबीयत थोड़ी सी डाउन थी, तो जब मैं गया हूँ ना हॉस्पिटल के अंदर, तो डायलिसिस शुरू कराए हैं। तो 1 घंटा डायलिसिस को हो गया। 1 घंटे से शुरू में ही ना मेरी वालदा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, और उनको धड़का और बुखार बहुत ज़्यादा हो गया, और BP 123 पे था जब हमने चेक करवाया। ठीक है। तो जब BP 123 पे था, तो मैंने उनको कहा कि BP बढ़ रहा है, तो आप ना इसको मशीन को बंद कर दें, तो हम डायलिसिस ना बाद में करा लेंगे, अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है। 2 कंबल मैंने उसके ऊपर डाले, लेकिन उनकी सर्दी नहीं जा रही थी और BP मुसलसल बढ़ रहा था। फिर दोबारा चेक किया, 173 पे था। तो उस वक्त उसने डांटा, और लेस खाने में मसरूफ था जो स्टाफ था। उन्होंने जो एक अनाड़ी स्टाफ था जो सीखने वाला है, जो सीनियर स्टाफ था, नीले वर्दी वाले होते हैं, वो बैठी रही है। वो उनका नाम है शायद गालिबन नायरा है, मैडम नायरा है। तो उनको मैंने कहा कि बाजी जो है ना मेरी वालदा के डायलिसिस की आप मशीन बंद कर दें, उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है और मुसलसल ना उसकी BP हाई हो रहा है। तो उन्होंने कहा भाई आप बार बार BP ना चेक करें, आप परेशान हो रहे हैं। ठीक है। तो मशीन बंद नहीं होती है, पूरे 4 घंटे चलेगी। तो मैंने कहा बाजी मेरी वालदा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। उतने में छोटी बहन ने दोबारा BP चेक किया, तो 221 पे चला गया था। तो मैंने उनको कहा कि बाजी अब तो बंद कर दें, वालदा का BP तो बहुत हाई हो गया। उस वक्त भी वो खुद बैठी रही है, उसने उस दूसरे स्टाफ वाली लड़की को जो तजर्बे कर रहे थे, और डॉक्टर तो मौजूद ही नहीं होता 1.5 से 2 माह के अंदर। डॉक्टर मौजूद ही नहीं था? 1.5 से 2 माह में जब मैं जाता हूँ ना, कभी भी डॉक्टर मौजूद नहीं हुआ। और उसका असिस्टेंट है एक, वो कहता है कि मुझसे रब्ता किया करो, डॉक्टर साहब नहीं होते, मैं होता हूँ। तो इस वार्ड में डॉक्टर नहीं है। तो मैंने मैंने जब उनको कालें मिलाई हैं, अभी मेरे इनकी समझ में नहीं आ रहा, तो आपने मुझे खुद कहा हुआ है। उसने एक कॉल यस की है, और कहता है मैं ड्यूटी पे नहीं हूँ, आप उनसे ही रब्ता करें, वही करेंगे जो कुछ करेंगे। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है सर कि इनकी मशीन उतार दो, BP मुसलसल बहुत हाई हो रहा है। तो वो कहते भाई आपको अगर ज्यादा मसला है तो इमरजेंसी ले जाओ। मैंने कहा आप इमरजेंसी वाले डॉक्टर को या जिस डॉक्टर को इधर बुलाओ, ताकि मैं इतना सफर है वो व्हील चेयर पे लाना पड़ता है इमरजेंसी शुरू में, और डायलिसिस वार्ड है एंड पे। तो मैंने, मेरे साथ एक छोटी मेरी बहन थी और मैं था। तो कभी सेहत कार्ड की तरफ कभी जा रहे हैं, कभी क्या जा रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रही थी क्या करें। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप व्हील चेयर पे ले जाएं। जो व्हील चेयर लेने गया हूँ, तो व्हील चेयर मौके पे मौजूद नहीं थी। तो मुझे 10 से 15 मिनट व्हील चेयर पे लगे, जो मैं अपनी वालदा को ऊपर बिठाया बड़ी मुश्किल से, तो उधर से निकाला। मैं जब रास्ते में ना, उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो रही नहीं, थी। आप मुझे ये बताएं कि इतनी सीरियस हालत के बावजूद उन्होंने डॉक्टर को वहां नहीं बुलाया? नहीं सर, उन्होंने डॉक्टर को नहीं बुलाया, और उनका डॉक्टर इधर नहीं होता। आपको मसला है तो आप इमरजेंसी जाएं। इमरजेंसी, मैंने कहा इमरजेंसी वाले मेरे सुनेंगे नहीं, क्योंकि डायलिसिस का मरीज है, फिर इधर वार्ड का मरीज है, तो आप वो इमरजेंसी वाले तो बाहर से आए तो सुनते हैं। तो उन्होंने कहा नहीं आप इमरजेंसी जाएं, उसके बाद ही हम कुछ करेंगे। ये एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया भी है। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर हजरात जो मौके पर मौजूद होते हैं, अगर वो मौके पर मौजूद होते तो यकीनन उनको संभाला जा सकता था, उनका ख्याल किया जा सकता था। लेकिन डॉक्टर का यहाँ वहां पर ना होना एक बहुत बड़ी गफलत और लापरवाही है। अच्छा, तो आप क्या समझते हैं कि ये सिर्फ हॉस्पिटल की गफलत है, ये पूरे सिस्टम की ही गफलत है कि ये सारा मामला आपके साथ पेश आ गया? सर ये पूरे सिस्टम की गफलत है। उस दौरान में मैंने MS को भी कॉलें की हैं कि मेरे डॉक्टर इधर मौजूद नहीं है, मैं ताकि उसको शिकायत कर सकूं। उसने मेरी कॉल नहीं उठाई। मुसलसल BP हाई हो रहा था ना, तो इस परेशानी में मुझे भी समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। तो आपकी
اس کے بعد کسی ایسے ڈاکٹر سے بات ہو ہی نہ سکی؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ادھر بھیج دیا گیا، کیا نام ہے، ایمرجنسی میں بھیج دیا گیا، تو پھر آپ ایمرجنسی میں لے کے نہیں گیا ان کو؟ جی میں وہاں سے ویل چیئر مجھے ملی ہے بڑی مشکل سے، تو میں ایمرجنسی تک آتے آتے میرے نا کوئی 5-7 منٹ تو ادھر لگ گئے، کوئی 10-15 منٹ میرے انہوں نے ویسٹ کیے ہیں اپنا یہ اتارتے اتارتے، اور 1 گھنٹہ جو انہوں نے مسلسل امی کو تڑپتے کو وہ جو لگائی رکھی زبردستی سے، اور امی تڑپتی رہی ہے، انہوں نے کافی ضائع کیا۔ پونا گھنٹہ 6 بجے سے شروع ہوئے ہیں، اور یہ تقریباً جو پونا گھنٹہ 1.25 گھنٹہ نا یہ امی کو ایسے مذاق کرتے رہے ہیں، بس مذاق ہی بنائی رکھا ہے انہوں نے۔ جب میں ایمرجنسی کے گیٹ پہ آیا ہوں تو میری والدہ کے نا سانس دھڑک رہی تھی، بہت زیادہ تیزی سے سانس بند ہو رہا تھا، اور طبیعت بہت زیادہ خراب ہو رہی تھی اس دوران، کیونکہ ایمرجنسی تک پہنچتے والدہ کی طبیعت پہلے بھی الٹی آ رہی تھی اس دوران میں بھی، اور زیادہ طبیعت خراب ہوتی گئی۔ جب میں ایمرجنسی اندر آیا ہوں تو میں نے ڈاکٹر صاحب کو السلام علیکم، میں سر ڈائلسس وارڈ سے آیا ہوں، تو آپ کہتے پہلے پرچی لے کے آئے۔ میں نے کہا پرچی لے کے آتا ہوں، میں ویل چیئر پہ تھا، میں نے امی کو ادھر بٹھایا، کہتا اندر لے کے جاؤ۔ میں اندر لے کے گیا ہوں سر، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ پرچی لے کے آئے، تو انہوں نے نا دوائی لکھ دی، تو کہتا چلو میں آ رہا ہوں۔ 2 مریض اور چیک کرنے لگ پڑا وہ، تو میں دوبارہ بھاگا ہوں کہ میری امی کی سانس بند ہو رہی ہے سر، میں تو ڈائلسس وارڈ سے آیا ہوں۔ اور تو کہتے ڈائلسس وارڈ میں کوئی ڈاکٹر نہیں تھا بھائی، ایمرجنسی میں آپ آئے ہو تو 2 منٹ صبر کرو۔ میں نے کہا سر میں صبر تو کرتا ہوں، والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور میں بڑا پریشان ہوں سر۔ تو انہوں نے مجھے نا کوئی 2 ٹیکے لکھ دیے، جو اندر سے 2 ٹیکے اندر سے لیے ہیں وہ لگائے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو دوسرا ایک ناڑی سا تھا جس کو انہوں نے دیے، اس نے تجربے کرتا رہا، اور سانس کے آکسیجن پتہ نہیں سلنڈر میں تھا یا نہیں تھا، ان کو سانس نہیں آ رہا تھا، اور بار بار وہ مشین بھی پش اپ کر رہے تھے، جو ان کی بھی وہ پتہ نہیں مشین میں خرابی تھی یا کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی، تجربے کر رہے تھے، مذاق بنا رہے تھے الٹا۔ تو میں دوبارہ جب بھاگ کے گیا ہوں تو ڈاکٹر کو کہا سر آپ آئیں مہربانی کریں۔ وہ ڈاکٹر جب اٹھ کے آیا تو اس نے مجھے ایک ٹیکہ لکھ کے دیا سر، وہ ٹیکہ اور ایک گولی، اس کو گالی کہتا پانی سے لو، اور ٹیکہ ایک لکھ کے دیا، وہ ٹیکہ کہتا باہر سے لے کے آؤ۔ میں نے کہا سر ٹیکہ اور دوائی تو اندر سے، بی بی محترمہ مریم نواز صاحبہ کا یہ حکم ہے کہ دوائی تو ساری اندر سے ملنی ہے، کہتا بھائی یہ اندر سے نہیں ہے، آپ باہر سے لے کے آؤ۔ تو میں نے وہ باہر سے منگوائی ہے، وہ اپنا ٹیکہ بھی لایا اور دوائی بھی، مجھے نہیں پتا وہ ٹیکہ کس چیز کا تھا سر۔ وہ ٹیکہ اس نے وہ ٹیکہ بھی اس کو ہی دیا جو وہ ناڑی سے لگا رہا تھا، پہلے ادھر وین ڈھونڈتا تھا پھر ادھر وین ڈھونڈتا تھا، جب اس نے انجیکشن لگایا ہے نا تو وہ پتہ نہیں مسلسل بی پی زیادہ شوٹ کر گیا یا کیا مسئلہ ہوا، یا انجیکشن لگاتے گئے ہیں تو وہ میری والدہ کے ناک سے خون آنا شروع ہو گیا اور وہ فوری گر گئی ہے۔ تو کہتے بھائی اب معذرت ہے، تو یہ نا ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو سر میں کہتا ہوں میری یہ عاجزانہ اپیل ہے کہ میری والدہ کے ساتھ ہوا ہے تو کل یہ کسی اور کی والدہ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ مائیں تو بہت سنجی ہوتی ہیں، سب کی ہوتی ہیں، جو بھی سن رہے ہیں میری ماں تھی، آپ کی بھی ماں ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کا واسطہ ہے اس نظام کو بہتر کیا جائے، ہو سکے تو مریم نواز صاحبہ سے میری اپیل ہے کہ بھاول نگر کا چکر لگائے اور اس ہاسپٹل میں یہ جو درندوں والا سلوک ہو رہا ہے، جو غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے، تو یہ اس کو آگے خود چیک کریں۔ کوئی ڈاکٹر بھی نہیں ہے ڈائلسس وارڈ کے اندر، تو مریض جو ہے لاوارث پڑے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور تجربہ کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ہماری مشین خراب ہے، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں۔ 1.5 سے 2 ماہ ہو گئے مجھے ڈاکٹر ایک دن بھی نظر نہیں آیا جب سے میں ڈائلسس کروا رہا ہوں سر۔ تو آپ نے لواحقین کی آواز سنی ہے، ان کے درد کو سنا ہے، ان کی تکلیف کو سنا ہے۔ جی میں سمجھتا ہوں کہ اتنے حساس جگہ پر ڈاکٹر کا نہ ہونا محکمہ صحت پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یہ ایک ماں دنیا سے نہیں گئی ہے، وہ ایک بہت بڑا سوال چھوڑ کے گئی ہے ہم سب کے لیے، اس شہر میں رہنے والے تمام لوگوں کے لیے، کہ آیا کہ کل کو شہر بہاول نگر کے باقی لوگوں کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ اگر ڈاکٹر موجود ہی نہیں ہے تو ایک مریض سیریس حالت میں جو ہے اسے نرسز کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسے واقعات جو ہیں وہ رونما ہوتے رہیں گے۔ ان کی روک تھام کے لیے، اس بہاول نگر کی خوشحالی کے لیے اور اس بہاول نگر کی عوام کے لیے ہم سب کو چاہیے کہ اتنی آواز بلند کریں کہ یہ آواز
یہ دکھی تکلیف درد بھری جو آواز ہے یہ حکامہ بالا تک پہنچے اور حکام بالا اس پر نوٹس لیں اور اس کیس کے اوپر بھرپور جو ہے نا جی وہ کاروائی ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کے اوپر کاروائی ہوگی یا یہ کیس بھی ان تمام کیسز کی طرح کہیں دبا دیا جائے گا، اس کیس کا بھی کوئی نام و نشان نہیں رہے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ امن کا نعرہ لگانے والے اور صحت کا نعرہ لگانے والے اور عوام کے ساتھ تحفظ اور انصاف کے ساتھ بات کرنے والے جو ہیں، جن کا ایک نعرہ ہے کہ ہم عوام کے ساتھ پورا انصاف کر رہے ہیں، انصاف کے عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، آیا وہ اس کیس میں انصاف کا بول بالا کرتے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں کہ یہ مریم نواز صاحبہ تک پہنچ جائے تاکہ آئندہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش نہ آئے اور اس وارڈ میں ڈاکٹر جو ہے وہ موجود رہے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد، انشاءاللہ بہاول نگر سرخرو ہوگا۔